औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक़ल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है और आपने अक्सर सुना होगा कि वो है बिलगैब। जिस बिलगैब के बारे में जब बात की जाती है तो हमें बताया जाता है कि एक जन्नत है, एक जहन्नम है। यानी कि जहन्नम एक ऐसी जगह है जहाँ पे जब इंसान फिजिकली मर जाता है तो वहां पे फिर जो है वो सजाएं मिलती हैं, मारा कुटाई होती है, औरतों को जो है वो कढ़ाइयों में फ्राई किया जाता है। और इसी तरीके से जो जन्नत है वो क्या है कि जनाब वहां पे मरने के बाद यानी कि कब्र में पता नहीं कितना अरसा रहने के बाद फिर उठाए जाएंगे और फिर उसके बाद जो है वो जन्नत भेजा जाएगा, जहाँ पे मौलवी साहिबान कहते हैं कि खुदा म्यूजिक सुनाएगा, गाना सुनाएगा, पातर हूरें होंगी, फ्रूट होंगे, नाशपातियां होंगी, ये वो ठीक है, अपना अंगूर होंगे। तो ये क्या चीजें हैं बिलगैब के। इसके अलावा बिलगैब को जो है वो बड़ा ऐसी चीजों को कहा जाता है कि आपको जब जब कहा जाता है कि आप कोई क्वेश्चन उठाते हैं तो आपको कहा जाता है कि ये बिलगैब है, यानी इसके ऊपर आप सवाल ना उठाओ। तो कुरान बिलगैब किसे कहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक जिसको बिलगैब से नाम से ही है कि गैब यानी अनसीन है। तो ये अनसीन दुनिया क्या है, ये जानते हैं अहले यकन के एडमिन से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बिलगैब के बारे में हमें बताएं कि बिलगैब जो है ना वो क्या है, क्योंकि बिलगैब ने हमें वाकई गायब कर रखा है। जी, मैं बिलगैब के बारे में सरसरी तौर पे बताऊंगा अच्छा। क्योंकि ज्यादातर लोगों को पता है। रेफरेंस कम दूंगा और इंशाल्लाह उसको लुगत से गैब के मालूम, जो उर्दू जानते सबको मालूम है गैब जो लफ्ज गायब से आया है, जो हाजिर नहीं, गायब है, जी बराबर। जी जी। और इसी से एक लफ्ज और निकला है, गीबत। गीबत। जी, गीबत गीबत तो जो किसी के बारे में बात करना है उसकी गैर मौजूदगी में। गैर मौजूद में, जो गायब है, जो हाजिर नहीं, उसके पीछे बात करना। तो ये लुगत से तो पता चल गया कि भाई गायब, गैब, गीबत ये ऐसी चीज है जो दिखती नहीं है। तो कुरान का शुरू में ही कुरान बोलता है कि हमको बिल गैब पे ईमान रखना है ना। जबरदस्ती इतना क्यों कर रहा है कि ईमान बिल गैब मतलब बिल मतलब साथ में, हमको किताब के ऊपर ईमान रखना है। मतलब किताब जो है हमारी अंदर, अब कुरान जो है ना पूरा के पूरा बिल गैब है। हम्म। कुरान जो कोई मटेरियल की बात कर रहा नहीं है, जो जाहिरी बात कर रहा ही नहीं कुरान पूरा। हम्म। अल्लाह दिखता है, नहीं दिखता, गायब है, गायब है। तो अल्लाह, रसूल, नबी, शैतान, इब्लीस, मलाइका, जन्नत, जहन्नम, ये सारी चीजें हमको नहीं दिखती। फिर भी हमको कुरान बोलता है कि इनके ऊपर ईमान रखो, यानी इनके साथ में आप ईमान रखोगे, ये साथ में चलेंगे आपके, तो आपकी कामयाबी है। सूरह बकर की जो 1 से 5 जो आयत हमने शायद ली थी कि कामयाबी हुई है जो भाई इंसान तकवा तकवा रखे, बिलगैब पे तकवा मतलब खबरदार रहे, माइंडफुल रहे, एहतियात रखे। तो बिलगैब क्या चीज है? बिलगैब का जो लफ्ज है कुरान में 60 मरतबा आया है और हमको ये समझना है कि भाई बिलगैब पे क्यों, क्योंकि कुरान का टॉपिक ही पूरा बिलगैब के ऊपर है। अगर हम अल्लाह को नहीं समझेंगे, रसूल को नहीं समझेंगे, शैतान को, इब्लिस को, मलाइका को नहीं समझेंगे, जी। मतलब हम यानी ये चीज को जानते नहीं है, तो मतलब ये सारी के सारी चीजें जो कुरान के जो अल्फाज है, टर्मिनोलॉजी है, ये बिल गैब के जमरे में आती है। जमरा बोलते हैं ना, स्फीयर में जी जी। क्या बोलते हैं, जुमरा ही बोलते हैं जी। जुमरे बोलते हैं। तो ये सारी चीजें जो है ये बिल गैब के एम्बिट में, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, आती है। तो हमको ये समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो जालिकल किताब जो है शुरू में जो इशारा दे रही कि तुम्हारी जो किताब है जिसमें हिदायत है, वो किताब भी बिल गैब ही है। अंदर की किताब की बात हो रही है। किताब को समझना, उसकी निशानियां, उसकी आयतों को समझना, ये सारी की सारी बिल गैब की बातें हो रही है, क्योंकि ये छुपी हुई चीज है। जो मुत्तकी हो गए, जो एहतियात, जो माइंडफुल, जो खबरदार रहेंगे, जो समझदार रहेंगे, जो परहेजगार रहेंगे, उसमें से उनको हिदायत मिलेगी। तो एक तो किताब छुपी, अल्लाह छुपा हुआ है, अल्लाह की किताब, उसकी हिदायत छुपी हुई है। हिदायत किसको मिलती है? जो तकवा अख्तियार करता है, जो परहेजगार रहता है। तो किताब भी छुपी हुई है। किताब को समझाने वाला जो है, कुरान को समझाने वाला रहमान भी छुपा हुआ है।
रसूल जो किताब को पढ़ाता है, ज़की करता है, वो भी छुपा हुआ है। हम बोलते हैं हमारा जो इमाम है वो भी गायब है, जिसको बहुत से लोग इमाम हमारे गायब है जो आने वाले हैं वो बोलते हैं। जो गैबत तो के अंदर है, पर्दा गैबत में, हाँ, गार पर्दे में। में है। तो ये सारी चीजें जो है ना, ये समझना सर जरूरी है कि भाई ऐसे कहा जा जी सकता है कि ये गायब नहीं है, हमारी आंखों पर पर्दे हैं। जी जी, जब आंखों पर यानी पर्दा पड़ जाए तो हकीकत गायब हो जाती देखो, दीन को समझने के लिए ना, दीन को समझने के लिए हमको गायब को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि दीन भी हमारी जिंदगी से गायब ही है, समझो ना। है। गायब का जो ताल्लुक है ना एहसास से है, हम्म। और एहसास जो है ना इंसान के दिखते नहीं, इसको महसूस करना पड़ता है। जी। दीन क्या चीज है? दीन क्या चीज है? दूसरों की तकलीफ को महसूस करो, उसका एहसास करो। दिखती नहीं है मगर आपको एहसास करना है। अल्लाह को एहसास करना है, रसूल को एहसास करना है, नबियों को एहसास करना है। शैतान का एहसास है लोगों को, कुछ लोगों को नहीं है। मलाइका, क्योंकि एहसास के बगैर कुरान नहीं है। इसलिए एहसास के लिए एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है शहादा, के देखो, शहादा, शाहिद, एहसास करो, एक्सपीरियंस करो, तजुर्बा करो। तो बुनियादी सीढ़ी जो इस्लाम की है, कलमा शहादत, यानी मैं गवाही देता हूं। तो कोई गवाही कोई देखा तो नहीं है, कोई उस वक्त मौजूद तो नहीं था कि अल्लाह और रसूल की गवाही दे, फिर भी वो बोलता है गवाही देता हूं। वो गवाही के मतलब ये कि आपको एहसास है अल्लाह और रसूल का, क्योंकि बगैर एहसास के इस्लाम की पहली सीढ़ी है एहसास। उसके ऊपर यानी एहसास बोले तो गैब, किसी की तकलीफ का एहसास नहीं होता है क्योंकि वो दिखती नहीं है, कोई सिम्टम्स नहीं है, मगर उसके लिए एहसास करना पड़ता है। खुशी है, खुशी का एहसास, गम का एहसास, परेशानी का एहसास। इंसान के सर में दर्द हो रहा है तो वो उसको खुद को एहसास है, थोड़ी कोई बाहर। तो ये सारी चीजें जो आम चीजें हैं, सर का दर्द है, चलो बुखार आ गया तो हाथ लगा के एहसास हुआ तो भाई गर्म है बॉडी, तो उसको एहसास है। मगर बहुत सारी चीज हैं जो कुरान का जो टॉपिक है वो बिलगैब इसलिए कि अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो आपको दिखती नहीं है मगर आपको चलाती वही है। मेरी और आपकी ख्वाहिशात नहीं दिखती है ना। तो गैब पे यकीन रखना मतलब कल पे यकीन रखना। कल किसी ने देखा नहीं है, फिर भी रोज सुबह उठता है आदमी, नहाता है, धोता है, मेहनत करता है, उसको पता नहीं कल आएगा या नहीं आएगा, मगर वो आज मेहनत करता है कल के लिए। तो ये सारी चीज कुरान में है जो एहसास से, जो गैब से जुड़ी हुई है। जी। तो ये छोटा सा टॉपिक है, इसको कैसा समझाऊं मैं? मेरा ख्याल है मैंने समझा तो दिया है। जी जी, काफी अच्छे तरीके से समझाया सर। मुझे आपकी ये बात समझ आई है कि बिलगैब जो है बेसिकली वो एक अनसीन, हमारे जहन के अंदर ही है सब कुछ, ठीक है, हम्म और उसको एक्सपीरियंस किया जा सकता है। यानी कि हम्म अगर खुदा है बिलगैब है, किताब है बिलगैब है, रसूल है बिलगैब है, मलाइका है बिलगैब है, शैतान है बिलगैब है, इब्लीस जन्नत बिलगैब, जहन्नम में सब गैब है, जन्नत है, जहन्नम सबको है। एहसास। जी हाँ। जी, लेकिन हमारी आंखों के पर्दे जो हैं वो इस हकीकत को देख नहीं पाते, इस वजह से ये बिलगैब है। तो जब ये पर्दे, इसीलिए कहा जी गया है जी कि इसके ऊपर ईमान रखो। जी जी ताकि जी जी, ईमान रखोगे तो पहली सीढ़ी होगी आपकी, समझोगे। सो ये तो जो कोई लोग सुपर नेचुरल किस्म की जन्नत है, जहन्नम है, वो कोई एक्स्ट्रा वो नहीं है। लोग अमूमन बिल गैब को ब्लाइंड, अंधी तकलीफ समझते हैं कि जी भाई अंधी थी। दिखता नहीं और यकीन करना है। जी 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 और जी। इसी वजह से बहुत सारे लोग मुल्हिद बनते हैं, हम्म। एक्स मुस्लिम बनते हैं कि ये क्या है बिल गैब पे यकीन। जी। हकीकत यह है कि जितने भी साइंटिस्ट हैं उन्होंने बिल गैब पे यकीन रखा, उनको पता नहीं कि वो कामयाब होंगे कि नहीं होंगे, हम्म और बिल गैब पे यकीन रख के हवाओं में लोहे को उड़ाया, हम्म हवाई जहाज बनाया, है हम्म ना। हवाओं से काम लिया, हवा की फ्रिक्वेंसी वाइब्रेशन से काम लिया, टेलीफोन बनाया। तो जाहिरी तौर पे ये बिल गैब पे भरोसा, यकीन रखने का नतीजा है। ऐसा ही। मगर कुरान की जो टॉपिक है वो साइंस नहीं है, हिस्ट्री नहीं है, ज्योग्राफी नहीं है। हम्म कुरान हमको क्या बोल रहा है? तुम्हारे अंदर जो कुव्वतें हैं, एनर्जीज है, उस पे आपको यकीन रखो ना। शैतान को किसी ने देखा नहीं, फिर भी इस पे ईमान तो है ना सबका। जी अल्लाह जी पे सही। नहीं हो तो ठीक है, शैतान पे तो रहता ही है। जी जी, बहुत सख्त किस्म का ईमान है शैतान। हाँ, कि शैतान तो है। अब वो कहते हैं ना, मेरे अंदर शैतान आ गया था तब मैंने ये। हाँ, वरगलाता है, वसवसे डालता है, वो हम्म मानते हैं। हम्म मगर अल्लाह के ऊपर यकीन रखना मतलब एक बहुत बड़ी स्टडी, तवील इसको समझना, इल्म हासिल करना। क्योंकि तहकीक, एक शॉर्टकट तो कैसा है, अल्लाह नहीं, ये शॉर्टकट मुल्हिद बन गया, इतना आसान है।
مگر اس کو جاننا پہچاننا یہ آسان کام نہیں ہے. تو غیب کے اوپر یقین رکھنا بولے تو ایک بہت مشکل کام ہے, اور عموماً لوگ اس کو اندھی تقلید سمجھتے ہیں, اور عموماً جو آج مسلمان جو اپنے آپ کو کہلاتے ہیں وہ بولتے ہیں ہم کو ایمان ہے, تو وہ ایمان صرف زبانی ایمان ہے. سر غیب کے اوپر جو یقین ہے وہ بھی شہادت دینے کے بعد ہوگا. جی بالکل بالکل ہوگا, ہوں کیونکہ دیکھو ساری کی ساری بے ایمانی وہ ہم کو مسلمانوں میں پائی جاتی ہے. فریب, دھوکہ, لالچ, کس کا حق کھانا, جھوٹ بولنا, یہ سارے یعنی ان کو کسی چیز, یہ بولتے ہیں ہم کو ایمان ہے مگر ان کو ایمان ہی نہیں ہے. جی یہ دیکھیں نا, ان کو کرپشن ہے, ظلم ہے, بربریت ہے, اس کا ہمیں ایکسپیرینس کرتے ہیں. شیطانت کا ہر شیطانی کام کا ہمیں ایکسپیرینس ہے, لیکن جو بھی ہمارے اندر کا رحمانی کام ہے اس کا ہمیں ایکسپیرینس نہیں ہے. یہ مسلمان جو قوم ہے ان کو اتنا اچھا یہ شہادہ ان کے یہ ایکسپیرینس سے محسوس کرتے ہیں, کیونکہ ساری تکلیفیں ساری ذلتیں ان کے اوپر ہے. اگر یہ جہنم کو محسوس کر رہے ہیں مگر اس کے باوجود ان کو پتہ نہیں ہے, وہ مرنے کی بات کی جہنم سوچ رہے ہیں. اگر یہ جہنم کو ایکسپیرینس کر رہے تھے تو کیوں جنت کی طرف نہیں آ جاتے بھائی؟ نہیں, ان کو سب سے بڑا ہے کہ اللہ کو سمجھے نہیں, بس مرنے کی بعد کی زندگی, قبر کے اندر کی, زمین کے اندر کی زندگی, جبکہ جو زمینی سطح ہے وہ ان کو پتا نہیں, سماوات کیا بول رہا ہے وہ پتا نہیں, معراج کیا چیز ہے ان کو معلوم نہیں, عروج کیا چیز ہے, کیا عمل سے عروج حاصل ہوتا ہے میرا. یہ ان کو صرف ان کو کوئک منی چاہیے, آسان پیسے اور جلد پیسے, جی اور اس کے وجہ سے یہ لوگوں نے جہنم دیکھ لی ہے. خدا کا یہ رستہ بھی آسان چاہیے. یہ لوگوں کو کیا آسان, یہ میک ڈونلڈ کو بائیکاٹ کر لو, کے ایف سی کو بائیکاٹ کر لو, وہ کھانے پینے چیز کو, کوکو کولا کو بائیکاٹ کر لو, پیپسی کو بائیکاٹ کر لو, جبکہ اس کا اسرائیل سے لینا دینا کچھ بھی نہیں ہے, 1% کی آمدنی بھی نہیں ہے. ارے خود کیوں نہیں پیپسی یا کوکو کولا کے ٹکر کا کوئی ڈرنکس بناتے, خود کیوں نہیں کوئی گولی دوائیاں ایجاد کرتے ہیں, کیوں نہیں ہاسپٹل بناتے ہیں؟ نہیں کچھ ان کو تو بس یعنی بالغیب بولو تو اللہ پہ بھروسہ, ان کو اللہ کیا چیز ہے معلوم ہی نہیں ہے, ان کو تحقیق بھی نہیں کرنا ہے. یہ سوچتے ہیں اللہ کو جاننا مطلب, ان کے مولوی نے بتایا ہے کہ اللہ کو جاننا مطلب امپاسبل ہے, ناممکن ہے, اور جو اللہ کو جاننے کی کوشش کرتا ہے وہ بھٹک جاتا ہے, وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے. اسلام تو اللہ کی معرفت حاصل نہیں کرنا چاہیے, اس کو جاننا پہچاننا نہیں چاہیے. سر یہاں تک یہ ہمارا کرکٹ میچ ہوتا ہے نا انڈیا پاکستان وغیرہ کے درمیان, تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ اور وہ پھر جیت انڈیا جاتا ہے, بیچ میں پتہ نہیں کیا, وہ پھر اللہ سائڈ کلٹی مار لے. تو یہ لوگ غیب پہ ایمان لاتے ہیں, مطلب کیسا معلوم ہے؟ غیب پہ ایمان لانا مطلب ہے کہ اللہ کی مدد آئے گی, پرندے لا کے پتھر ماریں گے, سمجھے, طوفان آ جائے گا, بارش آ جائے گی, یہ سمجھتے ہیں اللہ کی مدد. یہ نہیں سوچتے ہیں کہ بھائی زلزلے اور طوفان تو کوئی دیکھتا نہیں ہے کہ بھائی ایمان والا کون ہے, کس کو اللہ کو مانتا, کون اللہ کو نہیں مانتا ہے. سب کو بس دعائیں, عمل میں بالکل بھی بھروسہ نہیں, عمل پہ نہیں, بس دعائیں, تسبیحاں, وظیفات, یہ ساری چیزیں. تو یہ بالغیب کو یہ لوگ اصل میں سمجھے نہیں کہ بالغیب کیا چیز ہے. بالغیب کو سمجھتے ہیں آسمانی مدد, سپر نیچرل کوئی چیز ہے نا وہ, اور یہ ساری چیز مرنے کے بعد, اس لیے اس کا ڈسکشن نہیں کرنا ہے. جبکہ وہ تو دجال بھی ابھی آج کل بالغیب میں ہے نا, اس کا ہاں, دجال کیا ہے وہ پتہ ہی نہیں ان کو. دجال کا مطلب یہ ہے کہ جس کی ایک آنکھ بند ہے اور ایک آنکھ کھلی ہے. لغتی معنی دجال کے یہ ہے کہ پیتل کے اوپر سونے کا پانی چڑھانا. جی. تو یہ جو گلیمرس, جو شو بازی کا جو ماحول ہے آج, جو زمانہ ہے, وہ دجال کا زمانہ ہے. صرف مٹیریل دیکھتا ہے, روحانی چیز نہیں دیکھتا ہے. صرف ان کو مادی چیز سمجھ میں آتی ہے, روحانی چیزیں نہیں سمجھ میں آتی. تو دجال بھی بالغیب نہیں دیکھ پاتا, تبھی بالغیب ہے ان کے لیے. یہ خود کی ان کی زندگی غائب ہو جاتی ہے. میں کہہ رہا ہوں جو یہ معاشرہ ہے دجالی معاشرہ, جس کی ایک آنکھ باہر کی جانب ہے, وہ اپنی اندر کی دنیا کو نہیں دیکھ پا سکتا نا, روحانیت. نہیں, بالکل نہیں. وہ دیکھ ہی نہیں پاتا ہے کہ اس کے اندر جنت ہے, اس کے اندر نہریں بہ رہی ہے, وہ پتہ ہی نہیں اس کو کچھ. وہ اپنے اندر کی جنت کا احساس ہی لے نہیں پاتا, مزہ ہی لے نہیں پاتا. اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ حور کے معنی کیا ہے. وہ سمجھا جسمانی کوئی پری ہے, اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. فزیکل ورلڈ میں تو سر
فزیکل ورلڈ میں تو حور اگر ہے تو وہ تو اس بیچاری کو میرے خیال میں اس کی جہنم جو ہے وہ اس کو جو جن کو انعام میں ملیں گی وہی ان کی جہنم ہے. ارے کیا بولنا، حور کے مطلب ایک پاک اور صاف آپ کی سوچ، جی خیالات ایک جی پاک اور صاف آپ کی سوچ، ایک ورجن سوچ، ایک اچھی سوچ جو آپ کے ساتھ میں 24 گھنٹے رہتی ہے. جی جس کے ساتھ انسان اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا ہاں جاگتا سوتا اور ہے. وہ اچھی سوچ، پاک سوچ سے انسان زندہ رہتا ہے، وہ اس کا ایک انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہے. بالکل. اور گندی سوچ انسان کو صرف جہنم دکھاتی ہے، تناؤ دکھاتی ہے، ٹینشن پریشانی دکھاتی ہے. بالکل ایسا. یہ ہم نے مثالیں کو سمجھا نہیں ہے، ہم ساری چیزوں کو ظاہری اور پکچرائز کرتے ہیں دنیا کے اعتبار سے کہ بھائی وہ ایسی ہے، وہ ایسی ہے. گندے ذہن کے لوگ بس اس کے اندر ہی چلتے رہتے ہیں. تو ہماری سوچ بالغیب ہے جی، مینلی. اور ہماری سوچ کیسا ہے، جو ہمارے اندر جو کیفیت ہے نا پوری، وہ اس بالغیب. کو کنگڈم آف گاڈ بولتے ہیں. کنگڈم آف گاڈ، جی. پورا کنگڈم آف گاڈ جو ہے وہ بالغیب ہے. ہم ہوں قرآن کو جب ہی سمجھیں گے جب ہم کو سمجھ میں آئے گا کہ ہمارے اندر ایسی طاقتیں ہیں جس کی وجہ سے ہم امن اور سکون اور خوش رہتے ہیں، اور ایسی طاقتیں ہیں جو ہم کو تناؤ پیدا کرتی ہے، ٹینشن، پریشر، ڈپریشن. ویسی بھی طاقت ہے، ان کو کس طرح کنٹرول کرنا، کیا کرنا. تو کتاب پہ یقین رکھنا، کتاب سے ہدایت لینا وہی لے سکتا ہے جو اندر کی اپنی. دیکھو میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ ہر انسان کے اندر ایک علیحدہ، ایک یونیک، ایک میچلیس کتاب ہے جس کو اس کو سمجھنا ہے، فالو کرنا ہے. کوئی کتاب ایک دوسرے کی کاپی نہیں کرنا ہے. ہر انسان کو، ہر آدمی کو قدرت نے اپنا ایک الگ الگ رول دیا ہے. مگر کیسا ہے، جب انسان غیب کو سمجھتا نہیں اور باہر دیکھ، ارے یہ کاروبار میں زیادہ منافع ہے، اس کے پیچھے بھاگ. اس کی صلاحیت تو اس کی کتاب میں آلریڈی ہے، وہ کتاب اس کو گائیڈ دیتی ہے، مگر دوسرے کی کتاب سے وہ باہر سے گائیڈنس لیتا ہے. اگر خود کی صلاحیت سمجھ لے تو اس کو کسی کو کاپی کرنے کی ضرورت نہیں. وہ اگر موچی بھی رہے گا تو اس کے جو فیلڈ کے اندر وہ سب سے بڑا جوتے کا کاروباری ہو جائے گا اگر وہ سمجھے گا تو. ایسے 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 اس پہ محنت کرے گا تو لوگ، کیونکہ قدرت چلانا ہے، اللہ قدرت چلانا، وہ ہر کسی کو ایک راستہ نہیں بتاتا ہے. صراط المستقیم کے مطلب ہی ہے کہ آپ کو آپ کی کتاب سمجھنا ہے اور کتاب کو اوپر پکڑ کے اس راستے پہ چلنا ہے، اس راستے کو اسٹیبلش کرنا ہے. سیدھا راستہ آپ کا کون سا ہے؟ آپ کا سیدھا راستہ آپ کی کتاب بتائے گی. میرا سیدھا راستہ ہو سکتا ہے آپ کے لیے وہ غلط ہو. ٹھیک ہے سر، ونڈرفل ہو گیا. تو اس کا کنکلوڈ یہ ہے کہ جو ہمارے اندر کنگڈم آف گاڈ ہے وہ بالغیب ہے، جس میں ہماری کتاب، ہمارا اللہ، ہمارے ملائکہ، ہمارے رسول، ہماری جنت، جہنم، شیطان، ابلیس، ساری جتنی بھی طاقتیں اور ساری کمزوری اندر ہی ہے ہماری ہم کو مسجد الحرام، ہمارا حج، ہمارا زکوٰۃ، ایوری تھنگ، جتنی بھی قرآن کی ٹرمنالوجیز، ہمارا نفس، یہ سب کچھ ہمارے بالغیب میں، جس کو احساس یعنی کہ جس کو محسوس کرنا ہے، آبزرو کرنا ہے، ایکسپیرینس کرنا ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر یقین کرنا ہے. آپ کا میرے خیال میں یہی کہنا تھا. اگر جی بالکل بالکل. سامری بالغیب میں ہم یقین نہیں کریں گے، مطلب ہم کتاب اللہ پہ، اللہ کی کتاب پہ یقین نہیں کریں گے. یقین نہیں کریں گے کیونکہ ہماری جو کیونکہ اللہ صفت کی ہے. کتاب ہی ہم کو کامیاب کرے گی. اللہ کی کتاب مطلب اندر ہماری جو کتاب ہے وہی ہم کو کامیاب کرے گی. اس کو سمجھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے، اس کے پیچھے چلنا ہے، اسی کو قبلہ بنانا ہے، اسی کو کعبہ بنانا ہے. جو ہمارے تھاٹس کی ایولیوشن ہو رہی ہے وہ بھی بالغیب میں ہو رہی ہے. ہاں، ٹھیک ہے اسی کو سجدہ کرنا ہے، اسی کو رکوع کرنا ہے، اسی کے جی اوپر قائم رہنا ہے. جی اس ٹھیک. قائم رہنے کو ہی صراط المستقیم بولتے ہیں. قائم رہنا، اقیم الصلاۃ ہے، وہ صلاۃ جو ہے وہ کتاب سے جڑنا ہے. ٹھیک ٹھیک صحیح ہے، کتاب سے تو یہ جڑنا ہے. ساری ٹھیک. چیز غیب کی باتیں ہیں ساری چیزیں، اور بغیر غیب کے اسلام کو، قرآن کو، کسی چیز کو سمجھ نہیں سکتے جب تک آپ کو یہ یقین نہیں ہے کہ ہمارے اندر انرجی ہے، طاقت ہے جو ہم کو یہ ساری چیزیں بولتی کرنے کے لیے. مگر وہ ہم اس کی باتیں سنتے نہیں ہیں. ہمارے اندر کے نبیوں کو، رسولوں کو ہم نے قتل کر دیا ہے، ان کی باتیں نہیں سنتے ہیں، باہر کی دنیا کی باتیں سنتے ہیں اور نقصان اور خسارہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے سر، تو آپ کا موقف سامنے آ گیا، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بیان کیا. تو انشاءاللہ یہاں پہ اس کو ختم کرتے ہیں بالغیب کو. اور میرے خیال میں اگلا ٹاپک ہجرت ہے ہمارے پاس. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے. انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کو جلد ہی. اور میرے خیال میں ہجرت میں آپ نے پورا کیلنڈر بھی ایکسپلین کرنا ہے پھر جو نہیں، اسلامک وہ ہجری. لمبا، وہ کافی لمبا ہو جائے گا.
ٹھیک ہے دیکھیں گے انشاءاللہ پھر سے ٹھیک ہے 2-3 ٹاپک کچھ پارٹ اس میں لیں گے محرم سفر ربیع الاول وغیرہ تو انشاءاللہ اگلے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے تب تک کے لیے السلام علیکم